बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं करामत मुगल और मेरे साथ हैं सईद बलोच साहब, सीनियर जर्नलिस्ट हैं। सुप्रीम कोर्ट कवर करते हैं और सुप्रीम कोर्ट से खबरें आना फ़िलहाल तो शुरू हो गई हैं क्योंकि छुट्टियां ख़त्म हुई हैं और अब जुडिशल कमीशन का इजलास बुला लिया गया और उसमें एक जो पते की बात है, वो जजेस जिन्होंने इमरान खान को सज़ा सुनाई थी उनको एलिवेट करके अब हाई कोर्ट में लाने की तैयारी है, क्योंकि इमरान खान के अगर अलकादा ट्रस्ट केस का फैसला आ जाता है तो उसकी अपील हाई कोर्ट में जाएगी। अगर अपील जाएगी तो वहाँ पर आमिर फारूक साहब तो तशरीफ़ रखते ही हैं, उनके साथ फिर एक गैंग नया आएगा, वो गैंग जिन्होंने सबूतों को नज़रअंदाज करके इमरान खान को सियासी तौर पर सज़ाएँ सुनाई थी। अब क्या होने जा रहा है जुडिशल कमीशन के इजलास में, क्या मुमकिन तौर पर हो सकता है? बहुत शुक्रिया करामत मुगल साहब। देखें, हमने जब ये गुज़श्ता इजलास हुआ था ना जुडिशल कमीशन ऑफ पाकिस्तान का, ग़ालिबन 23 दिसंबर को 21 दिसंबर को, तो उसमें हमने ये कहा था कि अगला इजलास जब इसका होगा तो उसमें एक तो 3 जनवरी आखिरी तारीख थी जिसमें नामजदगियाँ दोबारा भिजवाई जाना थी, क्योंकि जुडिशल कमीशन ऑफ पाकिस्तान के रूल्स अमेंड हुए थे और रूल्स में जब तरमीम हुई और नए रूल्स बने तो उसमें ये कहा गया कि प्रोसीजर अब ये होगा कि अब एक वो फार्म होगा, वो फार्म फिल करके देना पड़ेगा। अगर कोई लॉ ऑफिसर है, जैसे कोई एडवोकेट जनरल है, कोई अटार्नी जनरल के ओहदे पर है, तो उनके लिए एक अलग फार्म बनाया गया, जबकि दीगर वकला के लिए या जो डिस्ट्रिक्ट जुडिशरी के जजेस होते हैं जिनको हाई कोर्ट में भर्ती करना होता है, उनके लिए एक अलग फार्म बनाया गया था। और ये कहा गया कि नामजदगियाँ चूँकि पहले आ चुकी हैं, लेकिन अगर वही नामजदगियाँ हैं तो उनको दोबारा नए तरीक़ाकार के मुताबिक जुडिशल कमीशन ऑफ पाकिस्तान को भिजवाया जाए। अब जो नए रूल्स बने थे उन रूल्स के मुताबिक जब नामजदगियाँ जुडिशल कमीशन ऑफ पाकिस्तान तक पहुँचेंगी, मौसूल होंगी, तो फिर उसके 15 रोज़, कम अज़ कम 15 रोज़ का फ़र्क जो है वो रखा जाएगा, ताकि तमाम जो अरकान है वो उन सारी नामजदगियों के हवाले से जो डाटा होगा उसको एक नज़र उसको जांच सकें, उसका जायज़ा लें। और फिर उसके ऊपर आपको पता है कि बहस मुबाहिसा होता है जुडिशल कमीशन में, और फिर मुत्तफ़िक़ा तौर पे या अक्सरियत की बुनियाद पे जो नए रूल्स बने हैं उसके मुताबिक नामजदगियाँ जो है वो उनकी मंजूरी दी जाती है। तो ये अब मेरे ख्याल में तो आप देखें, आज 3 जनवरी है, तो 3 जनवरी से पहले ही ग़ालिबन ये सारी नामजदगियों का जो प्रोसेस है वो मुकम्मल हो चुका होगा, जिसकी वजह से अब 17 जनवरी को जनाब रखा गया है जुडिशल कमीशन का इजलास। और 17 जनवरी को जुडिशल, और हमने जो जुडिशल कमीशन इजलास के हवाले से पहले वीडियो की थी गुज़श्ता माह दिसंबर में, तो हमने उसमें भी आप बताया था अपने नाजरीन को कि कभी इम्कान है कि 15 से 20 जनवरी के दरमियान ही ये जो जुडिशल कमीशन का इजलास है ये बुलाया जा सकता है। उसकी जो रेलेवेंस बनती थी, जो हमने रेलेवेंस बताई थी, वो बताई थी हमने 20 जनवरी को अमेरिका में होने वाली एक बहुत बड़ी तकर्री के हवाले से, जो अमेरिका के नए सदर डोनाल्ड ट्रंप ने अपने ओहदे का हल्फ उठाना था। तो अब देख लें कि 20 को उन्होंने हल्फ उठाना है, उससे 3 दिन पहले आपने जुडिशल कमीशन का इजलास बुला लिया। अब उसमें जुडिशल कमीशन इजलास में अभी वैसे नामजदगियाँ कौन कौन सी हुई हैं ये तफसीलात अभी हमारे पास नहीं है, लेकिन कभी इम्कान ये है कि जो नामजदगियाँ पहले भिजवाई गई थी वही दोबारा रिपीट हो जाएंगी। ये भी हो सकता है कि कुछ नई चीज़ें भी शामिल की जाएँ, क्योंकि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने तो कम अज़ कम बैरिस्टर गौहर खान के हवाले से उनको तनकीद का निशाना बनाया था कि उन्होंने अपनी लीगल टीम को बताए बगैर पार्टी की कोर कमेटी में ये सारा मामला अली ज़फ़र का भी जी, तो उसमें इन दोनों हजरात ने पार्टी को बताए बगैर इनफरादी तौर पर ये कैसे नामजदगियाँ जो है उनकी वो आगे वो पेश कर दी है। तो उस पर बैरिस्टर गौहर खान पर भी और अली ज़फ़र साहब पर कोर कमेटी इजलास में भी कड़ी तनकीद हुई थी, और यहाँ तक कि जो शुएब शाहीन है इस्लामाबाद से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के आम इंतखाबात में उम्मीदवार भी थे, जीते हुए भी हैं फार्म 45 के मुताबिक, और साथ ही कोर कमेटी के मेंबर भी हैं। उनकी जानिब से ये बैरिस्टर गौहर खान के ऊपर तनकीद की गई कि मैं इस्लामाबाद का मकामी PTI का जो उम्मीदवार हूँ और मुझे बताए बगैर, और मैं कम अज़ कम गुज़श्ता 20 साल से बार का मेंबर भी हूँ, और मेरे साथ भी डिस्कस नहीं किया गया कि भाई हमने इस्लामाबाद हाई कोर्ट में जजेस की तैनाती के लिए नाम भिजवाने हैं, तो मुझसे मुशावरत कर ली जाती तो बेहतर होता कि मैं कोई और ऐसा अच्छा नाम आपको तजवीज़ कर देता जो पार्टी के लिए फ़ायदा मंद होता। बहरहाल इसके ऊपर उन पर बड़ी तनकीद हुई, तो इसलिए इम्कान है कि शायद कुछ जो नामजदगियाँ उनमें रद्दोबदल भी हो जाए, लेकिन हम यूँ ही अज्यूम करते हैं कि शायद वही सारे नाम, कम अज़ कम हुमायूं दिलावर का, आज़म खान का और जज शाहरुख अर्जुमंद, इनके नाम तो कभी इम्कान है कि दोबारा से बरकरार रहेंगे। एक को तो इमरान खान ने मुबारकबाद एक को तो इमरान खान साहब मुबारकबाद दे चुके हैं जज शाहरुख अर्जुमंद को, जब उनकी नामजदगियों का जो सारा सिलसिला है वो सामने आया था। तो बहरहाल अब इजलास जो है वो 17 जनवरी को बुलाया गया है, और अब आप देख लें कि
سب سے پہلے اسلام آباد ہائی کورٹ کے ججز کی تعیناتی کا جو طریقہ کار ہے اس کو طے کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے. بھئی آپ کے پاس 5 ہائی کورٹس ہیں, آپ اسلام آباد ہائی کورٹ میں بعد میں کر لیتے, تو پہلے کرنے کا مقصد کیا ہے؟ یہ سوال تو پھر الٹیمیٹلی پیدا ہوتا ہے کہ بھئی 5 ہائی کورٹس میں آپ سب سے پہلے اسلام آباد میں کیوں کر رہے ہیں؟ کیونکہ جو نوٹیفیکیشن جوڈیشل کمیشن آف پاکستان کی جانب سے جاری کیا گیا ہے وہ میں آپ کو بتاتا ہوں کہ اس میں سب سے پہلے اسلام آباد ہائی کورٹ کا اجلاس ہوگا 17 جنوری کو. اس کے بعد ہوگا جناب 17 جنوری کو ہی پہلے اسلام آباد ہائی کورٹ کا, اس کے بعد جو بلوچستان ہائی کورٹ ہے اس میں ایڈیشنل ججز کی تقرریوں کا طریقہ کار, ججز کی جو ایڈیشنل ججز کی منظوری ہے وہ دی جائے گی. پہلے اسلام آباد ہائی کورٹ اور پھر اسی روز کچھ دیر کے بعد بلوچستان ہائی کورٹ. پھر 23 جنوری کو ہے جناب سندھ ہائی کورٹ کے حوالے سے اجلاس ہوگا اور سندھ ہائی کورٹ میں ایڈیشنل ججز کی تقرریاں کی جائیں گی. پھر 1 فروری کو پشاور ہائی کورٹ اور 6 فروری کو لاہور ہائی کورٹ کے حوالے سے جو ایڈیشنل ججز کی نامزدگیاں اس پر غور کیا جائے گا. تو اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ سب سے پہلے اسلام آباد ہائی کورٹ کیوں؟ جی, تو سوال کا جواب بڑا سادہ ہے. سوال کا جواب بڑا سادہ سا ہے کرامت مغل صاحب. عمران خان کے جو مقدمات چل رہے ہیں نا ان کی سماعت تو اڈیالہ جیل راولپنڈی میں ہو رہی ہے, کیونکہ اسلام آباد میں اڈیالہ جیل ہے نہیں. اگرچہ اس حوالے سے اٹارنی جنرل نے جوڈیشل آپ کو یاد ہے جب جیل تو بن رہی ہے, ہم نے سٹوری بھی کی تھی. جی سٹوری بھی کی تھی. جب یہ 3 نومبر کو میرے خیال میں اجلاس ہوا تھا چیف جسٹس یحییٰ افریدی کی زیر صدارت, جس میں انسداد دہشت گردی عدالت کے ججز, انتظامی ججز کا اجلاس بلایا گیا تھا, سب کو بلایا گیا تھا. تو اس میں اٹارنی جنرل نے چیف جسٹس پاکستان کو یہ بتایا تھا کہ اسلام آباد کی جو جیل ہے اس کی تعمیر کا عمل جاری ہے, لیکن عمران خان صاحب کے لیے ہم نے ایک اسپیشل سیل اس میں بنوایا ہے. اور انہوں نے تو اس وقت یہ بھی کہا تھا کہ امکان ہے کہ عمران خان صاحب کو دسمبر کے آخر تک یا جنوری کے شروع میں ان کو اس جیل میں منتقل, یعنی اسلام آباد کی جیل میں منتقل کیا جا سکتا ہے. تو اب دیکھیں کہ جو جنوری تو شروع ہو چکا ہے کہ منتقل کب کرتے ہیں, یا پھر جیل جو ہے وہ پراپر جب وہ تیار ہو جائے گی تو اس کے بعد منتقل کیا جائے گا. تو یہ ایک اب حکومت کا ایک طرح سے انتظامی فیصلہ ہے وہ کب کرتے ہیں. لیکن جو آگاہی انہوں نے اس وقت دی تھی وہ اس حوالے سے یہ تھی کہ عمران خان صاحب کو ممکنہ طور پہ اسلام آباد منتقل کیا جا سکتا ہے. اب عمران خان صاحب کے سارے مقدمات ہیں اسلام آباد کی ہائی کورٹ کی دائرہ اختیار کے نیچے. اس کی صرف وہاں پر منتقل کرنے کا, عدالت منتقل کرنے کا مقصد جو ہے وہ صرف اور صرف یہ ہے کہ عمران خان صاحب میڈیا پر نہ آئیں, عمران خان صاحب کو باہر نہ نکالا جائے. عمران خان کے کارکنان, ان کے چاہنے والے, ان کے ووٹر سپورٹر, ان کے رہنما, ان کے کلیگ دنیا بھر میں یا پاکستان کے اندر ان کو عمران خان کی ایک آواز کی جو ہے وہ آواز بھی سنائی نہ دے, اس کی کوئی تصویر یا اس کی کوئی ویڈیو تک ان کو دیکھنے کا موقع نہ ملے. آپ کو پتہ ہے کہ عمران خان صاحب کی ایک تصویر نیب ترامیم کیس کی سماعت کے دوران لیک ہوئی تھی, اور وہ مسلم لیگ نون کے سینئر وکیل ہیں, سابق ایڈوکیٹ جنرل اسلام آباد بھی ہیں جناب جہانگیر جدون صاحب. ان کے صاحبزادے تھے, عمران خان کے دیوانے تھے. والد ویسے ان کے مسلم لیگ نون لائرز ونگ سے منسلک ہیں, لیکن بیٹا جو ہے وہ عمران خان کا دیوانہ نکلا. تو اس نے وہ اندر سے تصویر بنا کے لیپ ٹاپ سے, جو عمران خان صاحب لائیو ویڈیو لنک کے ذریعے پیش ہوئے تھے, تو وہ اس نے باہر آ کے وائرل کر دی. اس پر بڑی انکوائریاں بھی ہوئی اور بڑی ساری چیزیں. تو بہرحال اب مقصد صرف اور صرف عمران خان کو میڈیا کی نظروں سے اوجھل رکھنا تھا, تو اس لیے اڈیالہ جیل منتقل کی گئی. اب ہوگا یہ کہ جب عمران خان کے ابھی بھی دیکھیں کہ جتنے مقدمات جو ان کو سزا ہوئی ہے وہ ساری اپیلیں آ رہی ہیں اسلام آباد ہائی کورٹ میں. اب یہ جو موجودہ 2 کیس رہتے ہیں, اور تیسرا کیس ہے جناب جو سابق رئیس الجاسوس ہیں ISI کے فیض حمید صاحب, ان کے حوالے سے جو مقدمہ بنانے کی کوشش کی جا رہی ہے کہ ان کا کوئی آپس میں لنک تھا اور انہوں نے مل کر 9 مئی کے واقعات کی پلاننگ کی, اور اس میں عمران خان اور فیض حمید صاحب کے درمیان رابطہ تھا, تو اس لیے ان کے خلاف جو ہے وہ آرمی ایکٹ کے تحت فوجی عدالتوں میں بھی مقدمہ چلایا جا سکتا ہے. تو یہ سارے مقدمات بھی جب چلیں گے ساری نظریں ہائی کورٹ کی طرف آئیں گی. تو فوکس جو ہے وہ ہے اسلام آباد ہائی کورٹ. ہائی کورٹ سے بدلے نا, فوکس بڑی بلڈنگ کی طرف جو ہے نا, وہاں اب 7 جنوری کو بھی ایک فوکس میں آنے والی 2 چیزیں بڑی آ رہی ہیں. ایک تو داندلی والا مقدمہ, دوسرا یہ جو ملٹری کورس والا ہے. داندلی والا مقدمے کی وجہ سے ساری 26ویں ترمیم ہوئی. حکومت بول کے کہتے رہی کہ جسٹس منصور آئیں گے تو ڈبے کھل جائیں گے, کچھ کرنا پڑے گا, کر لیا گیا, پیرلل کورٹ بنا دی گئی. اب 7 جنوری کو وہاں ان مقدمات کو ہمیشہ کے لیے دفنانے کی تیاری ہے, یا پھر کوئی داندلی والا مقدمہ عمران خان کے حق میں بھی جا سکتا ہے؟ دیکھیں میں ذرا وہ پہلے والی جو بات میں وہ اینڈ پہ ہوں بالکل میں وہ کمپلیٹ کر لوں. ہاں وہ تھوڑی سی رہ گئی تھی.
تو وہ اسلام آباد ہائی کورٹ میں تعیناتیاں کرنے کا واحد اکلوتا مقصد یہی ہے کہ اپنے کٹ پتلی جج وہاں پر بٹھائے جائیں. القادر ٹرسٹ کیس کا فیصلہ آنا ہے 6 کو. اس فیصلے کے خلاف اپیل دائر ہونے میں، سماعت کے لیے مقرر ہونے میں 2 مہینے کا ٹائم لگ جاتا ہے. یعنی 2 مہینے کا پروسیس کو آپ لے کر آگے چلے جائیں تو یہ جا کے بنے گا کہیں مارچ کے شروع میں. وہ تو وہ ٹیک اپ کب کرتی ہے؟ جی تو کورٹ وہی نا میں کہہ رہا ہوں کہ منیمم 2 مہینے کا ٹائم تو آپ ذہن میں رکھیں، کیونکہ 1 مہینہ آپ کے پاس اپیل کا ٹائم ہوتا ہے اور اس کے بعد مہینہ آپ کا وہ پروسیس میں لگ جاتا ہے. تو 2 مہینے کر لیں تو 2 مہینے سزا سنانے کے اگلے دن بھی تو آپ اپیل کر سکتے ہیں. بالکل کر سکتے ہیں، لیکن میکسیمم ٹائم میں جو بتا رہا ہوں کہ وہ آپ یوں سمجھیں کہ 2 مہینے جو ہیں وہ لگ سکتے ہیں. تو 2 مہینے کے بعد جب یہ مقرر ہوگی تو آگے جج جناب ہمایوں دلاور صاحب بیٹھے ہوں، جناب اعظم خان صاحب بیٹھے ہوں، یا جناب شاہ رخ ارجمند صاحب بیٹھے ہوں، ساتھ بینچ بنانے والے ہیں جناب چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ عامر فاروق صاحب. تو پھر آپ اندازہ کر سکتے ہیں کہ ان کیسز کا مقصد کیا ہوگا. واحد مقصد صرف اور صرف عمران خان کو القادر ٹرسٹ کیس، توشہ خانہ 2 اور فیض حمید والا جو کیس ہے اگر وہ بنتا ہے اور اس میں آگے ان کو پروسیکیوٹ کیا جاتا ہے تو ان میں جو سزائیں ہوں گی ان سزاؤں کو برقرار رکھنے کی کوشش کرنا ہے. یہ ٹوٹل پلان ہے اس وقت. اور یہ پلان ہم نے آپ کو دسمبر کے مہینے میں بتایا تھا، جبکہ جو حکومت اور اسٹیبلشمنٹ کے قریب سمجھے جانے والے کچھ اینکر حضرات ہیں وہ بھی اسی طرح کی خبر دے چکے ہیں کہ فیصلہ تاخیر یہی اسی وجہ سے ہوئی تھی کہ وہ نکات ڈھونڈے جائیں جس کی وجہ سے عمران خان کو آگے ہائی کورٹ میں ریلیف لینے میں مشکل پیش ہو، اور پھر آگے جج ایسے بیٹھے ہوں جو اس کے اوپر جو ہے وہ مہر لگا دیں. اب آ گئی دوسری آپ کی جو اسلام آباد سپریم کورٹ آف پاکستان کے حوالے سے بات کی. میرے خیال میں کرامت مغل صاحب اب 26ویں آئینی ترمیم کے تحت جو آئینی بینچ کے اوپر احسان کیا گیا نا، اس احسان کا بدلہ چکانے کا وقت آ گیا. کیونکہ آپ کو پتہ ہے کہ جسٹس محمد علی مظہر ہو یا جسٹس نعیم افغان ہو، جسٹس شاہد بلال صاحب ہو یا جسٹس مسرت ہلالی صاحبہ ہوں، یہ سارے وہ ججز ہیں جو جونیئر ججز میں آتے ہیں. سینئر 5-7 ججز بھی آپ دیکھ لینا تو ان میں چیف جسٹس یحییٰ افریدی، جسٹس منصور علی شاہ، جسٹس منیب اختر، جسٹس امین الدین، جسٹس جمال مندوخیل، جسٹس جو ہے وہ اس میں محمد علی مظہر صاحب، اس کے بعد جسٹس عائشہ ملک صاحبہ، اس کے بعد جسٹس اطہر من اللہ صاحب. تو یہ جو 8, 9 یا 10 بندے آپ کے پہلے بنتے ہیں سینئر ترین ججز، ان میں سے کتنے جج آپ نے جو ہیں وہ اس کے اندر بٹھائے ہیں؟ سارے جو بنتے ہیں جو مستقبل کے چیف جسٹس بنتے ہیں، کم از کم جسٹس عائشہ ملک صاحبہ تک جو 2032 تک جو اس وقت سپریم کورٹ آف پاکستان میں بطور جج بھی وہ رہیں گی، ان کو بھی آپ نے جو ہے وہ باہر کر دیا ہے. تو یہ کرنے کا مقصد صرف یہ تھا کہ منظور نظر ججز کو سپریم کورٹ کے آئینی بینچ میں بٹھایا جائے، اور پھر سب سے بڑھ کر کہ خود کو ووٹ دینے والے دنیا کے انوکھے نگینے جج، ذہین ترین دماغ، شاید ان سے زیادہ پاکستان میں کوئی آئین اور قانون کی سوجھ بوجھ رکھنے والا کوئی اور جج، کوئی اور وکیل بھی نہیں ہے. وہ ہیں جناب جسٹس امین الدین خان صاحب. کو ووٹ دیتا ہوں میں اپنے آپ کو جی آئینی بینچ کا سربراہ جو ہے وہ کس کو بننا چاہیے؟ جسٹس امین الدین کہتے ہیں. میرے خیال میں جسٹس امین الدین بڑے قابل اور بڑے جو ہے نا وہ انٹیگریٹی والے جج ہیں، تو میرے خیال میں ان کو بننا چاہیے. تو اس لیے میں جسٹس امین الدین کے حق میں ووٹ دیتا ہوں. ہاں یار اندازہ کریں آپ اس ماحول کو امیجن کریں کہ جب وہ وہاں پہ بیٹھے ہوئے ہیں. ٹھیک ہے، تو اب وہ بھرپائی کرنے کا آ گیا وقت. اچھا، اور خدشہ جیسے آپ نے کہا کہ خواجہ آصف صاحب یہ پہلے ہی ستمبر کے مہینے میں وہ خدشہ ظاہر کر چکے تھے کہ بھائی ہمیں تو یہ پتہ ہے کہ اگر جسٹس منصور علی شاہ گھر چلی جائے گی پہلے ہفتے کا، انہوں نے تو یہاں تک کہا تھا کہ حکومت کا خاتمہ ہو جائے گا، اور پھر اسی سارے پروسیس کو روکنے کے لیے ایک یہ ہے نا، ان کو جب ڈرایا جاتا ہے نا اسٹیبلشمنٹ کی جانب سے، ان کے ویسے ہی طوطے اڑ جاتے ہیں. فیض حمید صاحب کے خلاف بھی ان کو اسی طریقے سے ڈرایا گیا کہ عمران خان فیض حمید کو آرمی چیف بنائے گا، پھر وہ اس کو آگے توسیع دے گا، پھر 2028 کیا بلکہ 2033-35 تک عمران خان پلان کر کے بیٹھا ہوا ہے، تو اس کو جب آپ ہٹائیں گے نہیں تو آپ کا پھر جو ہے نا وہ اپنا جو ہے وہ آپ سمجھ لیں کہ آپ کا صفایا ہو گیا. پھر ہم نے دیکھا کہ وہ کیسے عدم اعتماد ہوئی، سارا پروسیس ہوا، وہ ہماری آنکھوں کے سامنے ہے. تو اب ایک بار پھر وہی ڈرایا دھمکایا گیا ان کو کہ منصور علی شاہ آ جائے گا تو ڈبے کھل جائیں گے. اور جیسے وہ مووی تھی، فلم تھی نا شعلے، جس میں کہتا تھے گبر صاحب کہتے تھے وہ ایک خاتون اپنے بچے کو کہتی تھی، میں نے گبر صاحب ہی کہا، تو وہ خاتون بچے کو کہتی تھی سو جا نہیں تو گبر آ جائے گا. تو وہ یہاں پر بھی میرے خیال میں ان کو یہی کہہ رہا ہے وہ ہے آئینی ترمیم لے کے او نہیں تو منصور علی شاہ آ جائے گا. تو وہ منصور علی شاہ کا ڈر تھا جو ان کو ایک بار پھر ان سے تاریخی غلطی ہوئی، اور تاریخی غلطی کا خمیازہ اب یہ بھگت رہے ہیں. یار آپ دیکھیں کہ انیس ناجی جیسا بندہ جو ان کے ناجی انیس ناجی تو انیک ناجی یار آپ بھی نا مجھے بلا دیتے ہیں. اب دیکھیں کہ یہ وہ لوگ ہیں جنہوں نے
मुस्लिम लीग नून की धमकियां बराह रास्त, मुझे याद है 2023 में अनीक नाजी साहब का एक व्लॉग था जो उस वक्त के चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल साहब और उनके जो ब्रदर जजेस थे उनके खिलाफ था। अल्फाज क्या थे? लंदन से यहाँ शरह दस्तूर वाले जो बैठे हुए हैं इनको पैगाम पहुंचा दिया गया है कि बकवास नहीं करनी। बकवास का लफ्ज़ इन्होंने अपने व्लॉग में कहा कि वहाँ से ये पैगाम दिया गया है कि बकवास नहीं करनी। तो ये थ्रेट किए गए थे, आज वो लोग भी पीछे हट चुके हैं। तो इनका सियासी जनाजा तो ये खुद ही अपने कंधों पे इन्होंने उठाया हुआ है। बहरहाल अब मेरे ख्याल में करामत मुगल साहब, ये भी ना एक बड़ी पोइटिक किस्म की सिचुएशन होगी कि हुकूमत ने बेंच बनाया, हुकूमत ने आइनी तरमीम की, उस आइनी तरमीम से अपनी मर्ज़ी का जुडिशल कमीशन बनाया, उस जुडिशल कमीशन के ज़रिए अपनी मर्ज़ी का एक आइनी बेंच बनाया, उस आइनी बेंच के ज़रिए अपनी मर्ज़ी के आइनी जज बिठाए, उन आइनी बेंचेस के सामने फिर अपनी मर्ज़ी का मुकदमा लगवाया और फिर उन मर्ज़ी के बेंच के, मर्ज़ी के जजेस के, मर्ज़ी की आइनी तरमीम के तहत मर्ज़ी का फ़ैसला लिया गया। पता नहीं क्या कहा। और ये सारी खिचड़ी आप देखें कि ये सारी रेलेवेंस, जैसे मैंने कहा, ये सारी रेलेवेंस बन रही है 20 जनवरी 2025 के साथ मिल रही है। हमने पहले भी कहा था कि हमारी जो इस वक्त इस्टेब्लिशमेंट है और जो हमारी इस वक्त ये कठपुतली हुकूमत बैठी है, इनका पूरा जोर है कि अमेरिका के साथ मत्था लगाया जाए। मकसद इनका पाकिस्तान के लिए मुश्किलात पैदा करना है। ये हवाई हेलीकॉप्टर का डंडा पकड़ेंगे और यहाँ से फ़रार हो जाएंगे, लेकिन पीछे भुगतेगी आवाम और भुगतेगा पाकिस्तान। और अब हालात वाक़यात उसी तरफ बढ़ते हुए जा रहे हैं। मुझे बताएं, जब आप इंडिपेंडेंस ऑफ जुडिशरी को आप जो है वो रोंद के रख देंगे तो अदलिया की आज़ादी के साथ बराह रास्त आपके जुड़े हुए हैं बुनियादी हकूक़, इंसानी हकूक़, आइनी हकूक़, आपके जमहूरी जो हकूक़ आइन पाकिस्तान के आर्टिकल 17 के तहत आप 17(2) झैली सेक्शन 2 के तहत आपको मिले हुए हैं। तो ये सारी चीज़ें आपस में इंटर रिलेटेड है। जब आप अदलिया पर अटैक कर रहे हैं तो इसका मतलब ये है कि आप करोड़ों लोगों के बुनियादी हकूक़ को रोंदने, उनको क्रश करने की कोशिश कर रहे हैं। और बुनियादी हकूक़ के हवाले से आपको पता है कि यूरोपीय यूनियन का एलामिया हमारे सामने है, बरतानिया का एलामिया हमारे सामने है, अमेरिका का एलामिया हमारे सामने है। और ये एलामिया अमेरिका का वो है जो बाइडन हुकूमत का है। अभी नई इंतज़ामिया जब आएगी तो उनका जो लबो लहजा होगा, उनके जो अल्फाज का चुनाव होगा, वो यकीनन बहुत ज़्यादा सख्त, बहुत ज़्यादा अग्रेसिव होगा। धांधली को कारपेट के नीचे छुपा दिया जाएगा। मेरे ख्याल में करामत मुगल साहब, मुझे गालबन नवंबर के महीने में ही हमें ये इन्फॉर्मेशन मिली थी कि एक तरह से आइनी बेंच को ये टास्क दिया गया है कि आपने 26वीं आइनी तरमीम और ये जो दरखास्तें हैं इन सब को आपने कारपेट के नीचे ही एक तरह से करना है। तभी तो ये निज़ाम चलेगा। देखे ना, निज़ाम की गारंटी कहाँ पे है? साहब जो अपनी वाक़ियात छोड़ के गए हैं उनमें वो अपनी रूह भी सराहियत कर। इमरान खान का जो परसों बयान आया है उसमें इमरान खान क्या कह रहे हैं? उन्होंने यही कहा, एग्जैक्टली यही कहा कि आइनी बेंच जो है ये दर हकीकत काजी फायज़ ईसा की बाक़ियात है। और ये आइनी बेंच जो है ये 26वीं आइनी तरमीम के तहत उन्होंने तो बाकायदा GHQ के ज़ेर असर फैसलों का हवाला दिया है इमरान खान ने अपनी उस स्पीच के अंदर। तो यहाँ से आप अंदाज़ा लगा लें कि इमरान ट्वीट के अंदर तो जहाँ से आप अंदाज़ा लगा लें कि इमरान खान साहब इन आइनी बेंच और इसमें बैठे हुए जो 7 अनमोल रतन हैं इनके बारे में वो क्या राय रखते हैं और फिर इससे क्या फ़ैसला आएगा, वो आप इमरान खान की इस ट्वीट से खुद ही अखज़ कर सकते हैं। सही, बहुत शुक्रिया सईद बलोच साहब आपके तबसरे का। दुआओं में अपनी याद रखिए और कमेंट्स में ज़रूर बताइएगा कि वीडियो आपको कैसी लगी। अल्लाह।